अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि उसने हमसे ये काम लिया। ये हमारे वालिद साहब की भी ख्वाहिश थी कि मेरे बच्चे पढ़ें और फिर पढ़ाएं। तो अल्लाह का शुक्र है कि हम काफ़ी हद तक मुतमइन हैं, सेटिस्फाइड हैं। हम कह लो कि लेस प्रिविलेज क्लास को पढ़ा रहे हैं, उन बच्चों को पढ़ा रहे हैं हकीकत यह है जो पढ़ने नहीं जाते, या उन वालिदैन को हम सपोर्ट कर रहे हैं जो अपने बच्चों को पढ़ा ही नहीं सकते। मैं आपके अदारे में आया था तो मैंने एक चीज़ बहुत अच्छी देखी कि यहाँ पे को एजुकेशन टाइप की चीज़ नहीं है, लड़कियों को सेपरेट बिठाया जाता है। वालिदैन से हम बेहद राब्ते में हैं, हम उनसे टेलीफोनिकली राब्ते में भी हैं, व्हाट्सएप ग्रुप भी बने हुए हैं। अगर कोई बच्चा क्लास में नहीं मौजूद तो पहले पीरियड के बाद फ़ौरन हमारा कंसर्न जो डिपार्टमेंट है, हमारी एक मैडम है, वो वालिदैन को व्हाट्सएप के जरिए इन्फॉर्म कर देती हैं कि आज आपका बच्चा क्लास में नहीं। ऐसा प्रोफेशन है जिसमें हर रोज़ कोई ना कोई नई प्रॉब्लम, कोई ना कोई नया चैलेंज वो हमारे सामने आता है। 2-3 दिन पहले एक वाक़या है कि अभी फर्स्ट ईयर की क्लास शुरू हुए हफ्ता ही हुआ है कि एक बच्चे की जेब में एक पॉड्स थी, ये जो नई सिगरेट आई है। तो हमारा चूँकि कैमरा और हमारे जो इंचार्ज हैं बड़े एक्टिवली बच्चों को वाच कर रहे होते हैं, तो हमने वो उसी वक्त वो पकड़ लिए और हमने फिर उनके पेरेंट्स को बुला लिया कि आए। आप सोसाइटी की कदरों की अहमियत को जानते हैं, जो स्मोकिंग के ऊपर इस कदर सख्ती कर रहे हैं। खुशी हुई आपने अपने यकीन कॉलेज की कैंटीन को भी गौर से देखा होगा, तो आप उससे मुतमिन हैं? इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत तो है और वो हर वक्त होती है। तो हमारी कैंटीन हमारी ज़रूरत को कैटर कर रही है, लेकिन उसमें इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। हम में क्या जिद्दत चाहते हैं जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान या गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के लेवल पे होनी चाहिए, जिससे गरीब स्टूडेंट्स को फ़ायदा हो? मैं आपके सवाल का जवाब भी देता हूँ। एक चीज़ जो हम यहाँ कर रहे हैं, जो कि बेशतर कॉलेज में नहीं, बिल्कुल गवर्नमेंट कॉलेज में तो बिल्कुल ही नहीं। मसलन आपने देखा होगा कि हम यहाँ अल्लाह के फजल से पाकिस्तान का हर जो मेन इवेंट है, जो मेन त्यौहार है, जिस तरह के अभी आपने देखा होगा 7 सितंबर थी, 11 सितंबर थी कल, तो हमने कायद-ए-आज़म की बरसी यहाँ सेलिब्रेट की है। हमने कायद-ए-आज़म के लिए परवाहनी की है। जी, तो मैं बात कर रहा था कि हम यहाँ अल्लाह के फजल से बच्चों की तरबियत पे काम कर रहे हैं कि तरबियत एक ऐसी चीज़ है, अगर ये नहीं तो तालीम भी नहीं। हमारे यहाँ तालीम की बात तो हम करते हैं, घरों में भी होती है, लेकिन तरबियत का बड़ा फकदान है। हमारे बचपन में जी तालीम और तरबियत नाम का एक मैगजीन होता था और उससे हमारे टीचर बहुत फ़ायदा लेते थे। तो आप तरबियत कर रहे हैं माशाल्लाह। पिछले दिनों में आपके स्कूल में खासे फंक्शन हुए, आपके कॉलेज में खासे फंक्शन हुए, तो उस सिलसिले में आप जरा बताएं कि मैं जब भी गुजरा कोई ना कोई इवेंट हो रहा होता है। मैं यही बताने लगा हूँ कि हमारे बच्चे ना इन इवेंट्स की इम्पोर्टेंस को नहीं समझते। यहाँ 10 मई को जो पाकिस्तानी अफवाज ने एक तारीखी फतह हासिल की, अपने से कई गुना बड़े दुश्मन पे कामयाबी हासिल की, तो हमने अल्लाह के फजल से यहाँ वो बार का हक उसको सेलिब्रेट किया। हमारे बच्चों ने फौजी लिबास पहने, उन्होंने एयरफोर्स के लिबास पहने, उन्होंने नेवी के लिबास पहने और ऐसे हाथी पेश किए कि जो देर तक देखने वालों को याद रहेंगे। इसी तरह ये रिसेंटली हमने 14 अगस्त को कॉलेज ओपन किया, तो हमने 14 अगस्त सेलिब्रेट किया और फिर उसके बाद ईद उल नबी गुजरी है, तो हमने ईद उल नबी का छोटा सा जुलूस भी निकाला और बच्चों के माबैन एक तकरीरी मुकाबला भी हुआ। बॉयज़ और गर्ल्स ने हज़रत सल्लल्लाहु
علیہ وآلہ وسلم کی شان میں بڑی ہی شاندار تقریریں کی، جی اور اس سے پہلے ایک نعت کا مقابلہ بھی ہوا، جی معاذ نے بھی اور بز نے بھی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بڑی ہی شاندار نعتیں جو ہیں وہ پڑھی ہیں۔ اور پھر میں ایک اور چیز جو ہے، ہمارے جو وہ اکابرین، بالخصوص میں بات کروں گا کہ 2 دن پہلے قائد اعظم کی رحلت کا دن تھا، تو ہم نے پہلے پیریڈ میں بچوں سے پوچھا بھئی آج کا دن بڑا امپورٹنٹ ہے، بتائیں کس حوالے سے ہے۔ ٹھیک ہے، تو انفارچونیٹلی بیشتر بچوں کو نہیں پتا تھا۔ پھر ہم نے بتایا کہ بھئی آج کے دن قائد اعظم کا انتقال ہوا تھا، آپ سب ایک بار سورہ فاتحہ، 3 بار سورہ اخلاص پڑھیں اور قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی مغفرت کے لیے، ان کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کریں۔ یہاں پہ آپ کو بچوں کو یہ چیزیں ذہن میں رہیں۔ یہاں پہ آپ کو افسوس نہیں ہوا کہ اس وقت جو تعلیم دی جا رہی ہے، بچے آپ کے پاس میٹرک کرنے کے بعد آتے ہیں تو اسکولوں میں بچوں کو قائد اعظم کی برسی کے متعلق پڑھایا ہی نہیں جاتا؟ ہاں نہیں، بڑا یہ تکلیف دہ چیز ہے کہ ہمارا جو جنرل نالج ہے وہ تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے۔ اس موبائل نے ہمارے بچوں کے ذہن جو ہے نا وہ موف کر دیے، وہ کتابوں کی طرف آتے ہی نہیں، نالج تو ہے کتابوں میں۔ موبائل سے پوزیٹیو کام لینا اور نیگیٹو کام لینا انسان کے اختیار میں ہے، اور اس کو بچوں کو سمجھانا ٹیچر اور والدین دونوں کا فرض ہے، صرف ٹیچر کا نہیں ہے، گھر کے ماحول کا زیادہ افیکٹ ہے۔ بچے اسکول میں 6 گھنٹے گزارتے ہیں، 5 گھنٹے گزارتے ہیں، کالج میں 6 گھنٹے گزارتے ہیں، 5 گھنٹے گزارتے ہیں۔ جو ٹائم اپنے ماں باپ کے پاس رہتے ہیں، یہ ان کا فرض ہے کہ ان کو اس سلسلے میں نیگیٹو پازیٹیو دونوں چیزوں سے آگاہ کریں۔ ابھی آپ نے اتفاق سے اگر موبائل کا تذکرہ ہی کر دیا تو میرے علم کے مطابق تو مشہور زمانہ خلیل الرحمان قمر صاحب بھی کسی زمانے میں آپ کے ادارے سے ایجوکیٹ ہو کے گئے ہوئے ہیں۔ کیا ایجوکیشن ہے ڈیئر؟ ہاں آپ نے صحیح کہا کہ خلیل الرحمان قمر صاحب وہ جناح اسلامیہ کالج کے اسٹوڈنٹ رہے، انہوں نے BCom یہی سے کیا تھا۔ اور موبائل کی بات جو ہے میں آپ سے اتفاق کروں گا کہ والدین نے بغیر سوچے سمجھے بڑے بڑے مہنگے موبائل بچوں کو لے دیے ہیں جن کے نیگیٹو امپیکٹ ہی ہیں۔ ہم نے کہاں ٹیکنالوجی کا صحیح یوز کیا ہے؟ ہم تو صحیح یوز نہیں کرنے والے، ہمیں بتایا ہی نہیں گیا۔ ہمیں بہت زیادہ اپنے بچوں کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ ان چیزوں کا بڑا کنٹرولڈ یوز کریں۔ اس میں ایک پرابلم ہے، جو والدین زیادہ تعلیم یافتہ نہیں ہیں وہ ان کو بچے بلیک میل کر دیتے ہیں۔ میرے پاس ایک پیرنٹس آئے کہ میں نے اپنے بچے کو لیپ ٹاپ لے کے دینا ہے۔ میں نے کہا کیوں؟ جی اس کے کالج میں اس کی ضرورت ہے۔ میں نے اس کے باپ کو کہا مجھے کل ملنا۔ اس کے کالج میں نے بات کی، ان کے پروفیسر نے مجھے بتایا ہم نے کچھ نہیں کہا بچے کو، کیونکہ اس کی اس موقع پہ ضرورت نہیں ہے۔ تو سوسائٹی میں یہ بھی ہے کہ بچے والدین کو غیر ضروری ڈیمانڈ کے اوپر مجبور کرتے ہیں، تو آپ بچوں کو اس سلسلے میں تھوڑا ایجوکیٹ کریں۔ آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ اصل میں یہ مسئلہ پیدا ہوا کووڈ کے دنوں میں، جب آن لائن کلاسز ہوئیں تو اس وقت والدین کی مجبوری بن گئی کہ وہ بچوں کو لیپ ٹاپ یا موبائل لے کر دیں، لیکن اب تو ایسی صورتحال نہیں ہے۔ لیکن ایک ایسی بیماری کا آغاز ہو گیا جس بیماری سے اسٹوڈنٹ کو نجات نہیں مل رہی۔ آخر میں آپ کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ میں میسج دینا چاہوں گا کہ والدین کو اپنے بچوں کو ٹائم دینا چاہیے۔ والدین جو ہیں وہ اتنے بیزی ہو گئے ہیں۔ آپ کو میں ایک مزے والی بات بتاؤں، ہم نے ایک گھر فون کیا چند دن پہلے کہ جی آپ کا بچہ آپ آیا نہیں، تو والد نے کہا کہ جی نہیں آیا تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ آپ اس کا لیجر چیک کریں، فیس آئی ہوئی ہے، میرا کام تھا فیس جمع کرانا، وہ میں نے کرا دی ہے۔ آپ نہیں آیا بچہ، اس میں آپ کی غلطی ہے۔ یہ تو یہاں تک تو والدین کا آپ کہہ لیں کہ انٹرسٹ رہ گیا اپنی اولاد میں۔ یہ سوسائٹی کے کرپٹ ہونے کی دلیل ہے، اور ان حالات میں سوسائٹی جو ہے نا وہ اپنی تباہی کی طرف جا رہی ہے، اور آپ سے یہ درخواست ہے کہ آپ ان کو بیسک ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ اخلاقیات کا بھی بتائیں۔